نگار صبح بهارم، حریق آتش هجران، حضور ناطق قرآن، خدا کند که بیایی، خدا کند که بیایی. گله همیشه بهارم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. بہت عرصے کے بعد پھر سے یہ تقریرات کا سلسلہ جاری کر رہا ہوں، امید ہے آئندہ یہ سلسلہ قطع نہ ہو جائے. تو بحث وضو، غسل، طہارت اور کچھ احادیث مناسبات کے حساب سے ہم بتا دیتے تھے، اور آج بھی کچھ مسائل اور کچھ حدیث. قال الامام ابو عبد اللہ علیہ الصلاۃ والسلام: إني لم أخرج عشرا ولا بطرا ولا ظالما ولا مفسدا، إنما خلقت لإصلاح أمة جدي، إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي، وأسير بسيرة جدي، أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر، وأسير بسيرة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں: میں اپنے نانا کے مدینے سے خارج نہیں ہوا ہوں، مگر کسی طغیانی کی وجہ سے، یا کوئی فساد پھیلانے کے لیے، یا کوئی ظلم کرنے کے لیے. انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی، میں صرف اپنے نانا کی امت کے درمیان اصلاح کرنے کے لیے مدینے سے خارج ہوں. تو یہ اصلاح کرنا بہت مهم چیز ہے اسلام میں. قرآن شریف میں اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے: انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم. بے شک صرف مومنین آپس میں بھائی بھائی ہے، آپس میں اصلاح کرو. یعنی ایک دوسرے کے درمیان اگر فساد ہو، فتنہ ہو، اور فساد فتنوں کو دور کر کے اصلاح کرو. یہ اصلاح اسلام میں ایک مهم چیز ہے. مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں نہج البلاغہ میں، امام حسن اور امام حسین کو خطاب فرما کر: اصلاح ذات البین افضل من عامة الصلاة والصیام. لوگوں کے درمیان میں اصلاح کرنا بہتر ہے، افضل ہے عام نماز روزوں سے بھی. عام نماز روزوں سے مراد واجب روزے، واجب نماز نہیں ہے، یعنی مستحب نماز اور مستحب روزوں سے اصلاح ذات البین مهم ہے. اگر مومنین کے درمیان فساد فتنہ ہے، مستحب نماز کو چھوڑ کے ان فساد کو دور کرنے کی کوشش کرو. تو اصلاح کے درمیان بہت سے احکام اسلام میں اصلاح کرنے کے بارے میں کوئی اگر جھوٹ بولے تو جھوٹ نہیں ہے. پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں: المصلح ليس بكذاب، اصلاح کرنے والا جھوٹا نہیں ہو سکتا. یعنی کوئی انسان آپس میں اصلاح کر رہا ہے،
جھوٹ بھی اصلاح کے لیے کرے وہ سچ ہے. اگر سچ بولے جھوٹ ہو جاتا ہے. ایک مومنین آپس میں فتنہ ہے, دو گروپ ہے یا دو شخص ہے, اگر اس ان دو شخص کے درمیان ایک مومن اصلاح کرنا چاہتا ہے, اگر سچ بولے تو کبھی اصلاح نہیں ہوگی, جھوٹ بولے تو اصلاح ہوگی. جھوٹ کیسے بولیں گے؟ جھوٹ بولنا سچ ہے, سچ بولنا جھوٹ ہے. یہ مومن اس کے برائی کرتا ہے, وہ مومن اس کے برائی کرتا ہے. اگر ہم بولے وہ مومن تمہارے برائی کرتا ہے, تم کو گالی دیتا ہے, اصلاح ہونا ممکن ہے؟ یقیناً ممکن نہیں ہے. بلکہ کہنا چاہیے وہ تمہارے بارے میں کچھ نہیں ہے, اس کا دل صاف ہے, تم کو دوست رکھتا ہے, وہ تمہارے میں یہ سب کچھ ہے. تو اس کو اس طرح بولنا چاہیے, وہ تمہارے خیر چاہتا ہے, تم کو گالی برائی نہیں چاہتا ہے. تو اس کا دل نرم ہو جائے گا. پھر دوسرے مومن کے پاس جا کے, دوسرے مومن کے پاس جا کے اگر سچ بولے, تم کو یہ کہتا ہے, وہ کہتا ہے, چور کہتا ہے, تم کو جھوٹا کہتا ہے, اگر اس طرح بولے تو اور اس کے فتنہ اور بھڑک جاتا ہے, فتنے کا آگ بھڑک جاتی ہے. تو اس لیے اصلاح ہونا ممکن نہیں ہے. بس بلکہ کیا کہنا چاہیے, ان کے دل میں تمہارے بارے میں کچھ نہیں ہے, ان کا بھی دل صاف ہے, اور تم میں یہ سب کچھ ہے. اب تم دونوں ہاتھ ملاؤ, آپس میں مل کے رہو. اس دنیا میں کتنے دن رہنا ہے؟ یہ دنیا میں سے چلے جانا ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ ہے, ہر روز آواز دیتا ہے بنی آدم کو, لدو للموت وابنو للخرابی, پیدا ہو جاؤ مرنے کے لیے. ہم دنیا میں آ گئے مرنے کے لیے, کوئی رہنا ہے؟ یعنی کوئی بھی انسان یقین کر سکتا ہے کہ میں اس دنیا میں رہنا ہے؟ نہیں کر سکتا ہے. وہ فرشتہ کہتا ہے لدو للموت وابنو للخرابی, پیدا ہو جاؤ مرنے کے لیے, بناؤ قصر, بناؤ محل, بناؤ پروپرٹی, بناؤ خراب ہونے کے لیے. بالآخر خراب ہونے والا ہے, کچھ نہیں رہے گا, مال دولت سب فنا ہونے والے ہے. تو اس لیے انسان کو اس دنیا میں دل لگانا نہیں چاہیے اس دنیا کے, بلکہ اس دنیا میں الدنیا مزرعۃ الآخرہ, یہ دنیا قیامت کی کھیتی ہے, قیامت کے لیے کام کرنے کے لیے اس دنیا میں. مولا کائنات فرماتے ہیں یہ دنیا قیامت کی کھیتی ہے, قیامت کے لیے کام کرنا چاہیے. اس دنیا میں اللہ کے لیے کام کرنا اور رسول کے لیے, اماموں کے لیے, ان کے یعنی للہ فی اللہ کوئی کام کرے تو اللہ کے ہاں خزانے میں محفوظ رہے گا. وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ, اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے وما تقدموا لانفسکم من خیر, تم اپنے نفسوں کے لیے جو آگے بیچتے ہو وہ اللہ کے نزدیک محفوظ ہے. وما تقدموا لانفسکم من خیر, کوئی بھی نیکی بیچتے ہو, کوئی بھی نیکی بیچتے ہو وہ اللہ کے نزدیک ہے. وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ, قیامت کے دن اللہ کے نزدیک پیدا ہو جائے گا. یہ سب اللہ کے اکاؤنٹ میں جمع رہتا ہے, کوئی بھی نیکی کرے. اگرچہ نوٹ سب ہو جاتا ہے, اللہ کے یہاں برائی بھی نوٹ ہو جاتا ہے اور اچھائی بھی نوٹ ہو جاتی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرماتا ہے وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ, کوئی بھی نیکی تم اپنے نفس کے لیے بیچتے ہو مرنے سے پہلے اس دنیا پہلے, کیونکہ یہ دنیا قیامت کی کھیتی ہے, اس لیے اس دنیا میں اپنے لیے کام کرے گا. کوئی بھی نیکی انجام دے دے وہ قیامت کے لیے نیکی ہے, اللہ کے اکاؤنٹ میں جمع رہتا ہے, قیامت کے اللہ تم کو دے دے گا. قیامت کے دن اسی کا فائدہ ہوگا, کیونکہ یہ قیامت کی کھیتی ہے, قیامت کی کھیتی ہو تو قیامت کے لیے کام کرنا چاہیے. مومن کے لیے ضروری نہیں ہے حج کرے اور زیارت معصومین کرے یا کوئی بھاری چیز وزنی چیز انجام دے, معمولی چیز. ایک مومن کو ایک گلاس پانی دے دو قربتاً الی اللہ,
یعنی اللہ سے قربت حاصل کرنے کے لیے وہ اللہ کے نزدیک محفوظ ہیں. ایک مومن بھوکے انسان کو ایک روٹی دے دو, یقیناً اللہ کے نزدیک محفوظ ہے. وما تقدموا لانفسكم من خیر تجدو, ایک ضعیف انسان کی مدد کرو, یقیناً اللہ کے نزدیک محفوظ ہے. پس مولا کائنات نے ارشاد فرمایا, اصلاح ذات البین افضل من عامۃ الصلاۃ والصیام. اصلاح ذات البین, امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام لوگوں کے درمیان, اپنے نانا کے امت کے درمیان اصلاح کرنے کے لیے امام حسین خارج ہوئے مدینے سے. پس کوئی بھی انسان اگر امام حسین کے اس مشن کے خلاف کرے, اگر افساد کرنے کی کوشش کرے, وہ عزادار نہیں ہے. دشمن عزاداری وہی شخص ہے جو عزادار لوگوں کے درمیان فساد پھیلاتا ہے, گناہ پھیلاتا ہے, یا ایک ایسا مسئلہ بیان کرتا ہے اس مسئلے کی وجہ سے فتنہ ہو جاتا ہے, یا مثلا کہتے ہیں عزاداری میں جو بھی کرے, کچھ بھی کرے جائز ہے. مثلا ایسی باتوں سے عوام بگڑ جاتے ہیں. اسلام میں حجاب کے لیے بہت سی آیتوں میں, روایتوں میں تاکید ہے حجاب کے لیے. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ, تو پیغمبر کے زوجات کے مخاطب ہے اللہ, پیغمبر کے زوجات کو فرماتا ہے تم اپنے گھروں میں بیٹھو, گھروں میں پھیلو. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرُّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى, پہلے زمانے جاہلیت کی طرح بے حجاب مت ہو جاؤ, جاہلیت کی طرح بے حجاب مت ہو جاؤ. بے حجابی کر کے کوئی بھی عبادت کرے وہ عبادت صحیح نہیں ہے. بس امام حسین کا مقصد, امام حسین کا مشین اصلاح ہے, اصلاح ذات البین ہے. مولا علی کا مقصد اصلاح ذات البین ہے, پیغمبر اسلام کا مقصد بھی اصلاح ذات البین ہے, لوگوں کے درمیان اصلاح کرنا ہے. اگر کوئی افساد کرے کسی تقریر کی وجہ سے یا کسی مسئلہ بیان کرنے کی وجہ سے, وہ خود ذمہ دار ہے, یہ شخص ذمہ دار ہے, عزاداری کے خلاف وہ شخص گنا جاتا ہے. تو اس لیے ہر شخص کو چاہے ذاکر ہو, خطیب ہو, عالم ہو, اصلاح کی باتیں کریں تو لوگوں کے درمیان اصلاح ہو جائے, تاکہ امام حسین کی مشن کو مکمل ہو جائے اور پائے تکمیل تک پہنچ جائے. امام حسین اصلاح کے لیے مدینہ سے خارج ہو گئے, اور امام حسین مدینہ سے خارج ہو گیا اتنا اصلاح ذات البین کے لیے اور امر بالمعروف نہی عن المنکر کے لیے, یعنی اسی خطبے کے آخر میں ہے, اريد ان امر بالمعروف وانهى عن المنکر, میں چاہتا ہوں کہ امر بالمعروف کریں اور نہی عن المنکر کریں. تو امر بالمعروف و نہی عن المنکر کسی ایک شخص پر, مخصوص اشخاص پر, علماء کے اوپر واجب نہیں ہے یا خطباء کے اوپر واجب نہیں ہے. امر بالمعروف نہی عن المنکر مردوں پر صرف واجب نہیں ہے, عورتوں پر بھی واجب ہے. چھوٹے بچے جو طفل ممیز ہیں, خوب و بد جانتے ہیں, جو خوب و بد جانتے ہیں ان لوگوں کے اوپر بھی واجب ہے امر بالمعروف نہی عن المنکر کرنا. تو امر بالمعروف نہی عن المنکر کے بارے میں پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتی, تم میں سے ہر ایک راعی ہے, یعنی حفاظت کرنے والے ہیں اپنی رعیت کے. راعی اصل میں عربی میں وہ بیٹ بکری کو چرانے والے کو کہتے ہیں. بیٹ بکری کو چرانے والے کا کام ہے یہ کہاں جاتے ہیں, کیا کرتے ہیں, کیا کھاتے ہیں, اور خیال رکھنا چاہیے. ایک انسان کے اندر اگر دوسرے انسان ہے, اگر اس کے اندر ہے, ان کا خیال رکھنا چاہیے. یہ لوگ نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, صحیح شرعی دائرے میں کام کرتے ہیں, کیونکہ ہر حکم شرعی کے لیے ایک خاص دائرہ ہے, اس دائرے سے باہر نکلا خلاف شرع ہو جاتا ہے. یہی عزاداری کے بارے میں, اگر عزاداری میں مجسمہ پتلا بنائے ذوالجناح کا یا معصومین کا
یا امامزادوں کا یا خواتین کا اہل بیت کے کسی نے مجسمہ بنایا حرام کام کیا ہے شریعت میں. اگر میرے بعد نہیں مانتے رسالہ عملیہ میں جا کے آیت اللہ سستانی دوسرے علماء کے رسالہ عملیہ میں دیکھو, یہ سب مجسمہ بنانا حرام ہے اور رکھنا مکروہ ہے. کسی کے گھر میں بھی ہو مجسمہ رکھنا مکروہ ہے, نماز کے لیے ثواب کم ملتا ہے. تو یہ باہر نکلا ہے دائرے سے, آزاداری کے دائرے. عورتیں پردے میں رہ کے کسی امام باڑے کے اندر بلکہ دروازہ بند کر کے ماتم کرتے ہیں, آزاداری کرتی ہیں. خیال رکھنا ہر حکم کے لیے ایک دائرہ ہے. جنسی خواہشات کے لیے اسلام میں ایک دائرہ ہے. جنسی خواہشات شرعی طریقے سے نکاح کے ساتھ اگر جنسی خواہشات پوری کرے مستحب ہے, ثواب کا کام ہے. اگر اس سے بڑھ گیا, اگر دائرے سے خارج ہو گیا یا شرعی یہ رابطہ نکاح وغیرہ نہیں کیا, یا ایک جو جن کے ساتھ نکاح کرنا حرام ہے ایسے شخص یا ایسے عورت کے ساتھ نکاح کیا دائرہ اسلام سے خارج ہے, وہ مسلمان کا کام نہیں ہے. بس ہر ایک حکم کے لیے ایک دائرہ ہے, اس دائرے سے باہر ہو جائے وہ مسلمان نہیں رہتا ہے. مثلا غیبت کرنا, تہمت دینا, الزام لگانا دوسرے کے اوپر, اگر غیبت کرنا اس شخص کے لیے جو مومن ہے مستور ہے, یعنی مومن ہے وہ اپنے عیبوں کو ظاہر ہونے سے ڈرتا ہے, یعنی وہ مثلا کبھی اس سے نماز چھوٹ جائے تو وہ باہر یہ نہ سنے, ڈرتا ہے لوگوں کو نہ سنے. اگر دوسرے مومن نے دیکھا ایک دن یہ سوتا رہا, فوراً جا کے فاش کرے اس کے سر کو, یہ غیبت ہے. یہ مستور شخص ہے, وہ ڈرتا ہے اپنے عیب کو لوگوں کے درمیان ظاہر ہونے سے, اسی کو مستور انسان کہتے ہیں. یہ مومن ہے کیونکہ اس کے دل میں ایمان ہے, وہ ڈرتا ہے اس کے بے ایمانی باہر ہو جائے. اس کے غیبت کرنا حرام ہے, اس کے سر کو فاش کرنا حرام ہے. لیکن ایک انسان ایسا ہوتا ہے متجاہر بالفسق کہتے ہیں, یعنی گناہ کرنے سے بے باک ہے, لاوبالی ہے, پرواہ نہیں کرتا ہے. پرواہ نہیں کرتا ہے اس کے عیب ظاہر ہو جائے یا دوسرے عیب کو بھی اس نے ظاہر کیا, دوسرے عیب کو بھی ظاہر کرتا ہے, اپنے عیب بھی لوگوں کے درمیان ظاہر ہو جائے, کوئی باک نہیں ہے. اس کو کہتے ہیں متجاہر بالفسق. ایک چور ہے, جھوٹ بولنے والا ہے, جھوٹا انسان ہے, اگر وہ جھوٹ جس کو جھوٹا بولے تو پرواہ نہیں کرتا ہے, خوش ہو جاتا ہے, ہنستا ہے, تو اس کو جھوٹا کہہ سکتے ہیں. لیکن ایک مومن ہے, اچانک اس کے منہ سے زبان سے جھوٹ جاری ہو گئے, لیکن وہ ظاہر ہونے سے ڈرتے ہیں لوگوں کے مجمع میں, دوسرے لوگوں کے سامنے, یہ غیبت حرام ہے. ان کے لیے جھوٹا کہنا کسی مجمع میں اس کو حرام کہتے ہیں, حرام غیبت کہتے ہیں. انسان کی ایک صفت اس کی غیبت میں ذکر کرے کسی مجمع میں, اگر اس مومن نے سنا تو وہ مومن اس سے برا لگتا ہے, میرے یہ صفت کیوں ظاہر کیا, میں راضی نہیں ہوں, برا لگتا ہے, اس کو غیبت کہتے ہیں. اگر برا نہیں لگتا ہے, وہ غیبت ہے لیکن حرام نہیں ہے, اس کو کہتے ہیں متجاہر بالفسق. یا الزام لگانا حرام ہے, کسی مومن مقدس اس کے اوپر کوئی الزام نہیں ہے, اس کو بولے چور یا ڈاکو بولے, اس کو کوئی الزام لگائے تو وہ ڈرتا ہے اس الزام سے, یہ الزام میرے اوپر نہ آ جائے, اس کو مستور انسان کہتے ہیں, وہ حرام ہے. لیکن حقیقت میں ایک انسان چور ہے, ڈاکو ہے, دوسروں کو اذیت کرتا ہے, مارتا ہے, پیٹتا ہے, لوٹتا ہے, تو ایسے انسان کو چور کہہ کے مردود کرنا شریعت میں جائز ہے. یعنی شریعت کے لیے, شریعت کے ہر حکم میں ایک دائرہ ہے, اسی دائرے کے اندر کام کرے, اس دائرے کے اندر رہ کے عمل کرے, وہ عمل جائز ہے. نماز, خود نماز پڑھنا سب سے بہترین عمل, حی علی خیر العمل, یعنی بہترین عمل کی طرف دوڑو, متوجہ ہو جاؤ. ہمارے نزدیک سب سے بہترین عمل نماز ہے,
اگرچہ دوسروں کے نزدیک بہترین عمل نماز نہیں ہے, اس لیے حی علی خیر العمل اذان میں نہیں پڑھتے ہیں, بلکہ ان کے نزدیک جہاد خیر العمل ہے. ہمارے نزدیک نماز سب سے بہترین عمل ہے. یہ نماز میں بھی ایک دائرہ ہے, اس دائرے کے اندر رہ کے یہ نماز پڑھیں تو نماز صحیح ہے. یعنی نماز کا دائرہ کیا ہے؟ سب سے پہلے وضو صحیح کرے, غسل صحیح کرے, لباس پاک ہو, بدن پاک ہو, نماز پڑھنے کی جگہ پاک ہو, مباح ہو, غصبی نہ ہو. تو اگر کہیں بھی ہو جائے, غصبی جگہ ہو, دوسروں کی جگہ ہو, دوسروں کے گھروں کے کمپاؤنڈ میں نماز ہوتی ہے, روڈ بند کر کے نماز ہوتی ہے, یہ سب ہماری شریعت میں جائز نہیں ہے, دائرے کے باہر ہے. شریعت کے دائرے کا حکم کے دائرے کے باہر ہے نماز میں. یا لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھتا ہے, مثلا حاجی صاحب مسجد میں آتا ہے, دن بھر وہاں نماز پڑھاتا ہے, لوگوں کو دکھانے کے لیے میں نمازی ہوں, یا سر کو مثلا سجدے کو مارتا ہے تاکہ اثر سجود ظاہر ہو جائے, تاکہ لوگ دیکھیں, دیکھو یہ اتنا نماز پڑھتا ہے ان کے سر پہ, یا ایک مومن زیادہ نماز پڑھنے سے ہو جاتا ہے, کوئی حرج نہیں ہے, اثر سجود اس کے لیے صفت ہے شریعت میں. لیکن اگر زور سے ماریں, کچھ لوگ اسی طرح بھی کرتے ہیں, کچھ طلاب کے بارے میں نقل کرتے ہیں, طلاب ایک حاجی صاحب کے امام باڑے کے کمروں میں رہتے تھے, چھوٹے چھوٹے طلاب جو بالغ یا بالغ کے قریب ہیں وہ پڑھتے تھے, وہ چھپ کے دیکھتے رہتے تھے حاجی صاحب, نجف کی بات ہے, حاجی صاحب دیکھتے رہتے. ایک بار دیکھا یہ طلاب توے کو گرم کر کے اس پہ مہر رکھتے ہیں, سجدگاہ گرم کر کے پیشانی پہ رکھتے ہیں, سجدگاہ کو گرم کر کے پیشانی پہ رکھتے ہیں تاکہ اثر سجود ظاہر ہو جائے. یا ایک مومن زور سے سجدگاہ پر مارتا ہے تاکہ اس پہ اثر سجود ہو جائے. یہ دائرے کے باہر ہے, حرام ہے, ریا ہے. لیکن نماز زیادہ پڑھنے سے اگر اثر سجود نکلے, اس کی تعریف ہے, ثواب ہے. یا خود بخود اگر نماز پڑھنے سے آپ کی نیت نہیں ہے, لیکن لوگ کہیں یہ نمازی ہے اور تقویٰ گار ہے, ہمیشہ نماز شب پڑھتا ہے, کیا حرج ہے, یہ تعریف ہے. لیکن نیت, انما الاعمال بالنیات, ہر عمل نیت کے حساب سے. اگر ایک گلاس آپ پانی پیتے ہوں, اس گلاس کو پینے سے اللہ کی بندگی میں تقویت ملنے کے لیے اگر پیے, اس پانی کو پیتے وقت آپ کی نیت یہ ہے اللہ کی بندگی کرنے میں تقویت ملے, یہ عبادت ہے. یا اگر اس ایک گلاس پانی کو پینے کے ٹائم پہ آپ مثلا نیت یہ کرتے ہیں تقویت ملے کسی مومن کو مارنے کے لیے, کسی مومن کو اذیت دینے کے لیے, یہ گناہ ہے, یہ شریعت کے دائرے کے باہر ہے. وہ ثواب کا کام ہے, یہ گناہ کا کام ہے, شریعت کے دائرے کے اندر ہے. اسی طرح روزے میں بھی نماز, روزے میں بھی یہی حالت ہے. اگر ایک مومن روزہ رکھتا ہے, وہ اظہار کرتا ہے کہ میں روزے سے ہوں دکھانے کے لیے یا لوگوں کو سنانے کے لیے, اس کو ریا و سمعہ کہتے ہیں. ریا و سمعہ بدتر کام ہے, جو شرک کے قریب ہے, شرک خفی کہتے ہیں. شرک خفی, ایک شرک جلی ہے, اللہ کے ساتھ دوسرے کو شریک ٹھہراتا ہے, شرک جلی کہتے ہیں, یعنی واضح شرک, یعنی دوسرے لوگ, دوسرے مذہب کے لوگ خدا دو خدا تین, اسی طرح یہ مشرک ہے, مشرکین. جیسے نصارہ اللہ, حضرت عیسیٰ, حضرت مریم, تینوں کو خدا کہتے ہیں, اس کو مشرک کہتے ہیں, شرک. لیکن اللہ کے لیے مومن نماز پڑھتا ہے, لیکن نماز لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھتا ہے. ایک آدمی مسجد میں دیکھا کوئی آواز آ رہی ہے, وہ دکھانے کے لیے وہ بھی گیا, ابھی روشنی نہیں تھی, گاؤں تھا, تو اس میں جا کے نماز پڑھنے لگے. مسجد سے کوئی آواز آ رہا تھا, جا کے خوب نماز پڑھی اس نے بھی, نماز پڑھی جب روشن ہو گئی, اس نے سوچا تھا محلے کے حاجی ہے,
اگر ہم بھی اس کے ساتھ نماز پڑھیں نماز شب پڑھیں تو ہم ان کے نزدیک مقبول ہو جائیں گے اور میرا احترام کریں گے. جب روشن ہو گیا تو دیکھا مسجد کے کونے میں ایک کتا بیٹھا ہے, ایک کتا آرام کر رہا ہے. تو اس کا معنی یہ ہو گیا رات بھر اس نے عبادت کی اللہ کے لیے نہیں کی, اس کتے کے خاطر کی یہ نمازیں. یہ سب اسی کو کہتے ہیں شرک خفی, یعنی اللہ کے مقابلے میں اس کو بھی شریک قرار دیا. شرک ہے لیکن واضح شرک نہیں کیا, اس نے اللہ کے لیے نماز پڑھی لیکن اس خاطر سے یہ فلان حاجی ہے اس لیے میں اس کو خوش کرنے کے لیے, یا نماز پڑھتا ہے لوگوں کو دکھانے کے لیے میں بہت اچھی نماز پڑھتا ہوں, اس کو بھی شرک خفی کہتے ہیں. اللہ سب مومنین کو تمام عبادت گزاروں کو ان چیزوں سے سالم رہے یا اللہ. تو ایسے چیزوں میں دائرہ اسلام سے دائرہ حکم خدا سے خارج نہیں ہونا چاہیے. اور آخر میں ایک مسئلہ ماسح و ممسوح, جو نماز کے لیے وضو کرنا غسل کرنا یہ سب ضروری ہے, لیکن صرف کرنا نہیں ہے صحیح طریقے سے انجام دینا ہے. صحیح طریقے سے غسل انجام دینا, صحیح طریقے سے کپڑا پاک کرنا, صحیح طریقے سے وضو کرنا. اگر غسل میں اتنے مسائل نہیں ہیں, غسل ہر ایک کر سکتے ہیں انشاءاللہ. ایک بار دو بار کتاب میں دیکھیں یا بتا دے, ہم نے بھی بتا چکے ہیں. تو وضو کے لیے بہت مشکلات ہیں, یہ وضو صحیح طریقے سے انجام دینے کے لیے بہت کام ہے. حقیقت وضو چار چیزیں ہیں لیکن ان چار چیزوں میں بہت سے باریکیاں ہیں. چار چیزیں حقیقت وضو: چہرہ دھونا, ہاتھوں کو دھونا, سر کا مسح, پیر کا مسح, پیروں کا مسح, چار چیز. اما سر کے مسح میں بہت سے خصوصیات ہیں. سر کے مسح, سر کا چار حصہ کرنا چاہیے. چار حصہ کرنے کے بعد اگلے حصے میں مسح کرے, اور مسح بھی اگلے حصے میں اگر لمبے لمبے بال ہے, جیسے جوان لوگ بال رکھتے ہیں لمبے بال, مانگ نکالنا چاہیے, یعنی وضو کی رطوبت چمڑے تک پہنچانا چاہیے. اگر چمڑے تک نہ پہنچائے مسح صحیح نہیں ہے تو وضو صحیح نہیں ہے, وضو صحیح نہیں ہے تو نماز صحیح نہیں ہے. تو مسح چمڑے تک پہنچنا چاہیے. اما میرے بال تک یا یہ بھائی کے بال کی طرح ہے, یعنی لمبے بال نہیں ہیں, یعنی بال اگر کنگھی کرے تو چہرے تک پہنچ جائے, لمبے بال وہ ہے, یعنی بال ہے نہیں ہے یا بال کم ہے, مسح کرنے سے فوراً چمڑے تک رطوبت پہنچ جاتی. یا رطوبت نہ بھی پہنچ جائے, اگر چھوٹے بال ہے بال کے اوپر مسح کرنے سے کافی ہے, بال کے اوپر مسح کر کے وضو کر کے نماز پڑھ سکتا ہے. یہ ایک خصوصیت. دوسری خصوصیت, یہ چہرے کے چار حصے کر دیا, اس پہ مسح کیا, مسح میں بھی طریقہ ہے, اس طرح کریں گے, اس اوپر کریں گے, نیچے کریں گے. سب سے بہترین مسح, یعنی مسح کرنا واجب ہے اوپر سے نیچے کی طرف. اوپر سے نیچے کی طرف اگرچہ مانگ نکال کے ایک انگلی سے بھی کریں, ایک انگلی تھوڑا سا بھی کھینچیں, زیادہ کھینچنا ضروری نہیں ہے, مسح واجب مسح ہو گیا. لیکن بہترین مسح کیا ہے؟ تین انگلی چوڑائی میں, ایک انگلی کے برابر لمبائی میں. یہ اتنا سر کے اوپر سے نیچے تک چہرے تک نہیں لانا, جہاں سے بال اگے ہیں وہاں سے چہرہ دھوتے ہیں, چہرے کی رطوبت ہے. اگر مسح کی رطوبت چہرے کے رطوبت سے مل گیا تو مسح غلط ہے. چہرے تک لانے کی ضرورت نہیں ہے, تھوڑا سا چلاؤ. اب چلانے میں بھی خاص خصوصیت ہے. اگر ہاتھ ادھر رکھ کے سر چلایا تو مسح باطل ہے. اس ہاتھ کو کہتے ہیں ماسح, یعنی مسح کرنے والا. سر کو کہتے ہیں ممسوح, یعنی جس پر مسح کیا جاتا ہے. اگر ماسح کے بدلے ممسوح کو ہلایا تو وہ مسح باطل ہے. ممسوح سر اپنی جگہ پہ رکھے, ہاتھ کو چلانا چاہے, تھوڑا چلائے, زیادہ چلانے کی ضرورت نہیں ہے.
یہ ماسح اور ممسوح کا مسئلہ بہت جو پھوٹو تصویریں دکھاتے ہیں اداروں سے سکھانے کے لیے بچے اور بچیوں کو جوانوں کو سکھانے کے لیے پھر بھی اشتباہ کرتے ہیں. پیر کو مسح کرتے ہیں, ہاتھ اپنی جگہ پہ رکھتے پیر کو ہلاتے ہیں, میں نے خود دیکھا وہ. یہ مسح باطل ہے, یہ ہاتھ ماسح ہے, پیر ممسوح ہے, پیر ممسوح ہے. اب کیا کرنا چاہیے؟ ہاتھ چلانا چاہیے, یہ ممسوح. ماسح کو چلانا چاہیے, ممسوح نہیں چلانا چاہیے. یعنی سر کو اپنی جگہ پہ رکھ کے ہاتھ چلاؤ, یہ مسح چاہیے. لیکن ہاتھ اپنی جگہ پہ رکھ کے سر کو چلاؤ تھوڑا, یہ مسح بالکل غلط ہے. مسح تو ہو گیا لیکن الٹا مسح ہو گیا. اسی طرح پیر میں بھی پیر کے اوپر کے انگلیوں پر ہاتھ رکھے, ہاتھ اپنی جگہ پہ رکھے, پیر ہلائے, یہ مسح باطل ہے. ماسح اور ممسوح کا مسئلہ یاد رکھے, ہر مرد عورت نوجوان ممسوح ہلانا نہیں چاہیے. ممسوح یعنی سر, ممسوح یعنی پیر, دونوں پیر وہ اپنی جگہ پر رکھے. معمولی سے اگر سر ہلائے کوئی حرج نہیں. اگر عرف میں یہ کہے اس نے سر کو ہلایا ہاتھ کو نہیں ہلایا, معیار بھی ہے, معیار عرف ہے, عرف نے کہا اس نے سر کو ہلایا ہاتھ نہیں ہلایا, مسح باطل ہے. اسی طرح عرف میں اگر عرف کہیں, عرف یعنی عام لوگ کہیں, عام لوگ کہیں اس نے پیر کو ہلایا ہاتھ نہیں ہلایا, تو مسح باطل ہے. اگر مسح باطل ہو گیا تو وضو باطل ہے. اس لیے ماسح و ممسوح کا مسئلہ میں سوچ رہا تھا یہ الگ سے بتا دوں, آج مختصر طور پر بتا دیا, ٹائم بھی ہو گیا. کیونکہ مسح باطل ہونے سے وضو کا ہر حصہ, وضو کا چہرہ دھونے میں بھی خیالات خیال کرنا چاہیے, خصوصیات کو دیکھنا چاہیے. ہاتھ دھونے میں بھی خصوصیات ہیں, اسی طرح مسح میں بھی خصوصیات ہیں. ان سب کو خیال رکھ کے کرنے کے بعد وضو تمام ہے, وضو صحیح ہے. اس وضو کے ساتھ اگر نماز پڑھے تو نماز بھی صحیح ہے اور مومن حقیقی بن جاتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ اچھے اعمال انجام دے, صحیح انجام دے اور صحیح طریقے سے ہر عمل انجام دے. بحق محمد و آل محمد. نگار صبح بهار حریق آتش هجران, حضور ناطق قرآن خدا کند که بیایی, خدا کند که بیایی. گل همیشه بهارم نبود.